السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بعض احباب یہ سوال کرتے ہیں کہ رات کو جلد نیند نہیں آتی اور پھر صبح و فجر میں جلدی آنکھ نہیں کھل پاتی، تو اس کا کوئی حل بتایا جائے؟ تو یاد رکھیے، سورہ نبا پارہ نمبر 30 کی آیت نمبر 9، وجعلنا نومکم سباتا، یہ چار پائی پہ لیٹ کے یا لیٹنے سے پہلے اس کو بار بار پڑھیں، انشاءاللہ عز و جل نیند آ جائے گی۔ اور پھر سونے سے پہلے سورہ کہف کی آیت نمبر 107 اور پھر 8, 9 اور 10، ان کو پڑھ کے سوئیں۔ سورہ کہف کی آخری آیات، یہ آخری چار آیات ہیں، ان کو پڑھ کر سوئیں تو جس وقت نیت کر کے سوئیں گے اس وقت انشاءاللہ عز و جل جاگ آ جائے گی۔